अस्सलामुअलैकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। पेशावर में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन 16 घंटों बाद मुकम्मल, 5 दहशतगर्द हलाक। पाकिस्तान और सऊदी अरब की सलामती एक दूसरे से मुंसलिक है, इमाम काबा। सदारती निजाम के हक में नहीं, हम उसको रोकेंगे, आसिफ जरदारी। पाक बहरिया सिंध और बलूचिस्तान में अब तक 4 मिलियन मैंग्रोव्स के पौधे उगा चुके हैं, सरबराह पाक बहरिया। मनी लॉन्ड्रिंग केस, नैब ने शहबाज शरीफ की अहलिया और बेटियों को सवालनामा भिजवा दिया। कनाडा में फायरिंग के 2 मुख्तलिफ वाक़यात में 4 अफराद हलाक। भारतीय कैनेडियंस की बीजेपी की जीत के लिए ब्रैम्पटन में कार रैली। सिंधी कम्युनिटी का पाकिस्तान के हाई कमीशन के बाहर मुजाहरा। कनाडा ने बाज़ाब्ता तौर पर जर्मन फ्रांसीसी इत्तेहाद में शमूलियत इख्तियार कर ली। क्यूबिक के क्रॉकरी स्टोर का प्लास्टिक के इस्तेमाल को कम करने के लिए अहम इकदाम। पेरिस के तारीखी नोट्रे डेम चर्च में खौफनाक आतिशज़दगी। अमेरिका की जनूबी रियासतों में बारिश और तूफान के नतीजे में 8 अफराद हलाक। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे पेशावर के इलाके हयाताबाद फेज 7 में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन 16 घंटे बाद मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि कार्रवाई के दौरान 5 दहशतगर्द हलाक और 1 पुलिस अहलकार शहीद हो गया। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। पेशावर पुलिस ने गुज़िश्ता रात इंटेलिजेंस इत्तलात की बुनियाद पर हयाताबाद में वाक़े 3 मंजिला मकान में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर कार्रवाई की थी। ऑपरेशन के दौरान मकान में मौजूद दहशतगर्दों की जानिब से शदीद मजम्मत की गई। कार्रवाई के दौरान दहशतगर्दों की जानिब से मजम्मत और 1 पुलिस एहलकार की शहादत के बाद ऑपरेशन में पाक फौज के SSG कमांडोज भी शामिल हो गए। एतराफ की इमारतों में मौजूद आम शहरियों की जान और माल बचाने की गर्ज से पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेज ने कार्रवाई के लिए इंतहाई एहतियात बरती। ऑपरेशन के दौरान इलाके का मुकम्मल मुहासरा किया गया और किसी भी शख्स को ऑपरेशन की जगह जाने की इजाजत नहीं थी। कार्रवाई की निगरानी CCPO पेशावर और SSP ऑपरेशन ने की, जबकि कोर कमांडर पेशावर ने भी जाए वक़ुआ का दौरा किया। इमारत क्लियर किए जाने के बाद इमारत को धमाकाखेज मवाद से उड़ा दिया गया। कार्रवाई के दौरान 5 दहशतगर्द हलाक, जबकि पुलिस अहलकार कमर आलम शहीद हुआ, जिसकी नमाज जनाजा पुलिस लाइन में अदा की गई। नमाज जनाजे में शहीद अहलकार के वर्सा के अलावा वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान, कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल शाहीन मजहर और IG खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद नईम ने भी शिरकत की। कुछ बात करेंगे होने वाली अहम मुलाकात के हवाले से। इमाम काबा ने वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात की। वजीर आजम हाउस में होने वाली मुलाकात में वजीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी भी शरीक हुए। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। इमाम काबा शेख अब्दुल्ला इवाद अल जुहनी ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली मुलाकात में वज़ीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी भी शरीक थे। इस मौके पर इमाम काबा ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की सलामती एक दूसरे से मुंसलिक है। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब और पाकिस्तान उम्मत मुस्लिमा के मसाइल के हल के लिए मुश्तरका जिद्दोजहद कर रहे हैं और दोनों मुल्क हर साजिश का मुकाबला करने की सलाहियत रखते हैं। इससे कबल शेख अब्दुल्ला इवाद पार्लियामेंट हाउस पहुंचे। वहाँ उन्होंने स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, चेयरमैन सेनेट और अरकान पार्लियामेंट से मुलाकातें की और ज़ोहर की नमाज स्पीकर हाउस में पढ़ाई। इलावा अज़ीं इमाम काबा ने आर्मी चीफ से भी मुलाकात की। ISPR के मुताबिक मुलाकात में पाक सऊदी बिरादराना ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार किया गया। मुलाकात में मुस्लिम उम्मा में अमन और हम आहंगी के लिए मज़ीद इक़दामात की ज़रूरत पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया। इमाम काबा ने मुलाकात में खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के मुस्बत किरदार की तारीफ़ की और कहा कि पाकिस्तान का मुस्लिम दुनिया के अंदर बहुत बड़ा मुकाम है।
اسلام آباد کے احتساب عدالت میں پیشی کے بعد صحافیوں سے گفتگو میں سابق صدر اور شریک چیئرمین پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ روز پاکستان میں نیا تجربہ کرنے کے موڈ میں ہے، تاہم صورتحال دن بدن بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے، صدارتی نظام کے حق میں نہیں، ہم اس کو روکیں گے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ سابق صدر آصف زرداری کا کہنا ہے کہ صدارتی نظام کے حق میں نہیں، تاہم انہیں کوشش کرنے دیں، ہم اس کو روکیں گے۔ اسلام آباد احتساب عدالت میں پیشی کے بعد صحافیوں سے گفتگو میں سابق صدر اور شریک چیئرمین پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ یہ روز پاکستان میں نیا تجربہ کرنے کے موڈ میں ہے، تاہم صورتحال دن بدن بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ صحافی کے سوال پر کہ صدارتی نظام کی باتیں ہو رہی ہیں، کیا کہیں گے؟ آصف زرداری نے کہا کہ صدارتی نظام کے حق میں نہیں، انہیں کوشش کرنے دیں، تاہم ہم اس کو روکیں گے۔ واضح رہے کہ سابق صدر آصف زرداری اور فریال تالپور اسلام آباد کی احتساب عدالت میں پیش ہوئے، جہاں دونوں حاضری لگوانے کے بعد واپس روانہ ہو گئے۔ دوران سماعت نیب پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ 2 خواتین ملزمان نورین اور کرن کی وعدہ معاف گواہ بننے کی درخواست نیب کو ملی ہے۔ کچھ بات کریں گے پاک بحریہ کے زیر اہتمام ساحلی علاقوں میں شجرکاری مہم 2019 کا آغاز کر دیا گیا۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی کا کہنا ہے کہ پاک بحریہ سندھ اور بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں اب تک 4 ملین مینگرووز کے پودے اگا چکی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ پاک بحریہ کے زیر اہتمام ساحلی علاقوں میں شجرکاری مہم 2019 کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی کا کہنا ہے کہ پاک بحریہ سندھ اور بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں اب تک 4 ملین مینگوز کے پودے لگا چکی ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاک بحریہ کے زیر اہتمام ساحلی علاقوں میں شجرکاری مہم 2019 کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس موقع پر پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے اپنے خصوصی پیغام میں کہا کہ مینگوز شجرکاری مہم فطرت سے تعلق مضبوط کرنے کا سنہری موقع ہے۔ نیول چیف کا کہنا تھا کہ مینگوز کے جنگلات مختلف آبی حیات بشمول مچھلیوں، کیکڑے، جھینگوں، سمندر میں رہنے والے دیگر جانداروں، پودوں اور حیاتیات کے لیے مسکن اور خوراک مہیا کرتے ہیں۔ حکومت پاکستان کے صاف اور سرسبز پاکستان اقدام قومی فریضے کی ادائیگی کے ضمن میں پاک بحریہ گزشتہ 3 سالوں سے مینگوز شجرکاری مہم شروع کیے ہوئے ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاک بحریہ سندھ اور بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں اب تک 4 ملین مینگوز کے پودے اگا چکی ہے۔ جنگلات میں کمی سے سرسبز دنیا کو فروغ دینے کی کاوشیں متاثر ہوتی ہیں، جو کہ قدرتی ماحول میں تشویشناک عدم توازن کی وجہ بھی ہے۔ اسی طرح گزشتہ 2 عشروں کے درمیان پاکستان میں جنگلات اور مینگوز میں پریشان کن حد تک کمی واقع ہو گئی ہے۔ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے مزید کہا کہ مینگروز میں کمی نہ صرف ساحلی جانداروں پر منفی اثرات مرتب کرتی بلکہ ساحلوں پر مقیم انسانوں کے ذریعہ معاش میں بھی کمی کا باعث بنتی ہے۔ اسی لیے ضروری ہے کہ متعلقہ اداروں کے اقدامات اور زرعی پالیسیوں کے ذریعے جنگلات میں واقع ہونے والی کمی کو روکا جائے اور ان کی افزائش پر توجہ دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ مینگروز موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے پیدا ہونے والے ساحلی خطرات پر منفی اثرات کو روکنے میں بھی مؤثر کردار ادا کرتے ہیں۔ مینگروز کی افادیت کا کرتے ہوئے ساحلی علاقوں کی حفاظت میں اہم شراکت دار کی حیثیت سے پاک بحریہ نے ساحل کے ساتھ ساتھ مینگروز کے جنگلات کو بچانے کے لیے نمایاں اقدامات کیے ہیں۔ نیول چیف کا مزید کہنا تھا کہ میں امید کرتا ہوں کہ مینگروز شجرکاری کی یہ مہم مینگروز کی حفاظت کی اہمیت کے سلسلے میں آگاہی فروغ اور ملک میں مینگروز کے جنگلات کو وسعت دینے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ کچھ بات کریں گے قومی احتساب بیورو نیب نے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف اور اہلیہ اور بیٹیوں کو منی لانڈرنگ کیس میں سوال نامہ بھجوا دیا۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ قومی احتساب بیورو نے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف کی اہلیہ اور بیٹیوں کو منی لانڈرنگ کیس میں سوال نامہ بھجوا دیا۔ نیب لاہور نے منی لانڈرنگ کیس میں شہباز شریف کی اہلیہ اور بیٹیوں کے سمن منسوخ کر کے انہیں گھر پر ہی سوال نامہ بھجوا دیا ہے۔ نیب ذرائع کے مطابق اہلیہ نصرت شہباز، بیٹی جویریہ اور رابعہ کو بذریعہ ڈاک سوال نامہ بھجوایا گیا ہے، جس میں مبینہ منی لانڈرنگ اور بینکوں میں آنے والی رقوم کی تفصیلات پوچھی گئی ہیں۔ نیب نے منی لانڈرنگ کیس میں 17 اپریل کو نصرت شہباز، 18 اور 19 کو جویریہ اور رابعہ کو طلب کیا تھا، تاہم چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی ہدایت پر طلبی کے نوٹسز منسوخ کر دیے گئے اور بذریعہ ڈاک سوال نامہ بھجوایا گیا ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔